بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين إلى يوم الدين. الحمد لله آج 14 مارچ 2020 کو سیٹرڈے یعنی ہفتے کے دن نماز عشاء کے بعد اس وقت پاکستان کے ٹائم کے مطابق آلموسٹ 9:40 ہونے والے ہیں. تو میں ایک اسپیشل ویڈیو پیغام کے لیے آپ لوگوں کے سامنے آ رہا ہوں. آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت پوری دنیا ایک گلوبل آزمائش سے گزر رہی ہے, وہ کرونا وائرس کا فتنہ ہے. اور پاکستان میں گورنمنٹ آف پاکستان نے اس حوالے سے بڑے اسٹرکٹ ڈیسیزن لیے ہیں. تمام سکولز بند کر دیے گئے ہیں, تمام کالجز یونیورسٹیز کو بند کر دیا گیا ہے ٹل 5th of April 2020 تک. تو اب چونکہ ہم گورنمنٹ کے اس قانون کے پابند ہیں اور بڑا اسٹرکٹلی انہوں نے اس حوالے سے آرڈرز دیے ہیں کہ کوئی بھی پبلک گیدرنگ کسی بھی صورت میں نہیں ہو سکتی. اس میں انہوں نے کوئی مذہبی گیدرنگ کو سنگل آؤٹ نہیں کیا, بلکہ ہر طرح کی گیدرنگ, حتیٰ کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یوم پاکستان جو 23 مارچ کو ہونے والی پریڈ تھی اور پوری سرمنی وہ بھی کینسل کر دی گئی ہے. اور آج اگر آپ الیکٹرانک میڈیا پہ دیکھیں تو کئی ایک باراتیں جو ہیں وہ بس اپنی دولہا آ کے دلہن لے کے چلا گیا, کھانا بھی نہیں کسی نے پوچھا, کیونکہ صورتحال ایسی یعنی خطرناک بنی ہوئی ہے. تو اس ویڈیو کا مقصد کسی کو ڈرانا نہیں ہے نہ پینک مچانا ہے, مقصد یہ ہے کہ آپ کو سچویشن بتائی جائے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ پوری دنیا سے لوگ الحمدللہ ہماری اس اکیڈمی کے اندر سنڈے والے دن آتے ہیں, اور ایوریج 150-200 اور بڑی مجلس ہو تو 500 تک لوگ ہوتے ہیں. تو اب چونکہ کل سنڈے ہے, ہمارا تو پورا درس پلان تھا, سب کچھ تھا, بلکہ میسج بھی کر دیا. اسی دوران جو ہے وہ گورنمنٹ کی طرف سے ریٹن میں بھی آرڈر آ گئے, الیکٹرانک میڈیا کے اوپر بھی پرائم منسٹر کی طرف سے بڑا اسٹرکٹلی آرڈر آیا. تو ظاہر ہے کہ اب ہم نے وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ کے تحت اس کو لے کے چلنا ہے. تو اب کل سنڈے والا جو ہمارا پروگرام ہونے والا تھا وہ اب کینسل ہو گیا ہے, ٹل فردر جب گورنمنٹ کی طرف سے الاؤ ہوگا, سکولز کالجز یونیورسٹیز کھلیں گی تو انشاءاللہ تعالی ہم اس معاملے کو اسی طریقے سے لے کے چلیں گے انشاءاللہ تعالی. چونکہ ہمارا سارے کا سارا کام یہ آن لائن ہے, یہاں پہ تو 150-200 لوگ ہوتے ہیں, اور یوٹیوب کے اوپر آپ کو پتہ ہے کہ لاکھوں میں تعداد ہے جو لوگ دیکھتے ہیں الحمدللہ. تو اس کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ یہاں پہ کوئی پبلک گیدرنگ ہو, صرف ایک میں ہوں اور ایک اینکر ہو کوسچن کرنے والا اور ایک کیمرہ مین تو وہ کافی ہے, کیونکہ پوری دنیا سے ہمیں کوسچنز ریسیو ہو رہے ہوتے ہیں ہمارے واٹس ایپ گروپس کے اندر, اور وقتاً فوقتاً ہم ان کو پرائیورٹائز کر کے جو امپورٹنس ہے خصوصاً جو کرنٹ افیئر کے پرابلمز ہوتے ہیں ان کو پرائیورٹی پہ رکھ کے ایڈریس کرتے رہتے ہیں. تو آپ اپنے کوسچنز کا سلسلہ اسی طریقے سے جاری رکھیں. جو کوسچنز آلریڈی ایڈریس ہوتے ہیں وہ تو میں پھر بار بار نہیں کرتا, وہ یوٹیوب کے اوپر آپ سرچ کریں تو آپ کو مل جائے گا. کوسچنز آپ اپنے بھیجتے رہیں, انشاءاللہ ہماری ریکارڈنگز قرآن کلاسز کی اور کوسچن آنسر سیشنز اسی طریقے سے انشاءاللہ چلیں گے. اور کرونا کے حوالے سے بھی کافی سارے سوالات آئے ہوئے ہیں, آلریڈی میرا ایک ڈیٹیلڈ لیکچر ریکارڈ ہو چکا ہے, آپ جا کے یوٹیوب کے اوپر لکھیں کرونا وائرس کی ریئلٹی اور اسلامک رولنگز انجینئر محمد علی مرزا, تو وہ کلپ کھل جائے گا. تو میں نے اس حوالے سے جتنی بھی ڈسکشن ہے میڈیکل سائنس کے پوائنٹ آف ویو سے, قرآن و سنت کے پوائنٹ آف ویو سے وہ کر دی ہے. تو اس کے علاوہ بھی جو سوالات آئے ہیں اس سے ریلیٹڈ ان شاء اللہ تعالیٰ ہم ان کو ایڈریس کریں گے. بہرحال اس میں کوئی زیادہ پینک مچانے کی ضرورت نہیں ہے, الحمدللہ یہاں پہ بہت سکون ہے پاکستان کے اندر. لیکن ظاہر ہے کہ حفظ ما تقدم کے طور کے اوپر گورنمنٹ نے ڈیسیژن کیا ہے کہ بجائے کوئی ایسی صورتحال بگڑے تو ہم اس سچویشن کو پہلے ہی کنٹرول کر لیں. تو چونکہ ہمارا ایک ریلیجس پلیٹ فارم ہے اور ہم رول آف لاء کی بات کرتے ہیں, قانون کی حکمرانی کی بات کرتے ہیں, تو ہمیں اس چیز کو فالو کرنے کی ضرورت ہے. باقی اس کے حوالے سے جو پوری دنیا کے اندر یہ بھی افواہ ہے کہ جی وہ نماز باجماعت سے روک رہے ہیں یا جمعے کی نماز سے روک رہے ہیں, ایسی کوئی صورتحال نہیں ہے. اور خدا نخواستہ اس لیول کے اوپر اگر کوئی فتنہ آیا تو انشاءاللہ پھر ہم اس پلیٹ فارم سے اس کے اوپر صحیح طریقے سے اس کو ایڈریس کریں گے, اور اگر کوئی اس طرح کا غلط ڈیسیژن آئے گا تو انشاءاللہ اس کو سٹرانگلی کنڈیم بھی کریں گے انشاءاللہ تعالی. تو بس یہ ایک ویڈیو میں نے پیغام دینا تھا تاکہ لوگوں کے اندر پریشانی نہ ہو.
اینڈ پہ میں چونکہ پوری دنیا سے لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے، پہلے بھی دعا کی تھی خصوصاً اس آفت کے حوالے سے، اللہ کے حضور دعا کر لیتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس معاملے میں آسانیاں فرمائے. آمین. اللهم انی اسألک بانک انت اللہ لا الہ الا انت الاحد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد وإلهکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا حسبنا الله ونعم الوكيل يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اے اللہ، جن جن بھلائیوں کا سوال تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تجھ سے کیا، ہم تمام مسلمانوں کے حق میں، پوری دنیا کے مسلمانوں کے حق میں قبول و منظور فرما، اور جن جن چیزوں کے شر سے تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تیری پناہ طلب کی، پوری دنیا کے مسلمانوں کو ان چیزوں کے شر سے اپنی پناہ عطا فرما. اے اللہ، خصوص بالخصوص یہ جو اس وقت پوری دنیا پہ کرونا وائرس کی آزمائش آئی ہے، اے اللہ اس آزمائش میں اے اللہ مسلمانوں کو بالخصوص اور باقی انسانیت کو بالعموم ثابت قدم رہنے کی توفیق عطا فرما، اور جلد از جلد اے اللہ اس عذاب سے انسانیت کو چھٹکارا عطا فرما، جو لوگ اس میں بیمار ہیں ان کو شفائے کلی عطا فرما. اے اللہ ہمارے ملک پاکستان کی خیر فرما، پورے عالم اسلام کی خیر فرما، عالم اسلام کو بیرونی اور اندرونی خطرات سے محفوظ فرما. اے اللہ مسلمان دنیا میں جہاں کہیں بھی کافروں کے خلاف برسر پیکار ہیں، اے اللہ جہاد میں مشغول ہیں، ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما. اے اللہ ہمیں پوری کمٹمنٹ کے ساتھ اپنے دین کا کام کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ اپنی موت سے پہلے پہلے قبر و آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ پوری دنیا میں جہاں جہاں بھی مسلمان آباد ہیں، تمام مسلمانوں کی تمام دینی، دنیاوی، جسمانی، روحانی، ظاہری، باطنی پریشانیاں، تکلیف، مصیبتیں، دکھتہ، بیماریاں، دشواریاں دور فرما. اور اے اللہ جتنے فوت ہو چکے آج تک، اے اللہ تمام کی مغفرت فرما. اے اللہ ہم لوگ جو بچ گئے ہیں، ہمیں مرنے سے پہلے اپنی قبر و آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ جو مانگا وہ بھی عطا کر دے، جو نہ مانگ سکے تو ہمیں بن مانگے عطا فرما دے. اے اللہ ہمیں ایمان و عافیت کے ساتھ مدینہ شریف میں موت، بقیہ غرقت میں مدفن، اور جنت الفردوس میں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پڑوس نصیب فرما. وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. آمین ثم آمین.